ਛੱਕ ਡਿੱਗਾ ਤੇ ਕੋਈ ਮਦਦ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਰਾਈ ਥਾਂ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। گزشتہ روز ہونے والی بارشوں نے غریب محنت کش کو گھر کی چھت سے محروم کر دیا۔ وزیر آباد کے علاقہ رسول نگر کا رہائشی شوکت علی بےسر و سمانی کی حالت میں کھلے آسمان تلے دن رات بسر کرنے پر مجبور۔ گھر کی مرمت کے لیے حکومت اور انتظامیہ سے مالی مدد کی اپیل۔ وزیر آباد کے نواحی علاقہ رسول نگر میں گزشتہ روز ہونے والی بارشوں کی وجہ سے غریب محنت کش شوکت علی کے مکان کی چھت گر گئی، جس کے نتیجے میں اس کے بچے اور بیوی شدید زخمی ہو گئے۔ متاثرہ خاندان کی مزاج پرسی اور ان کی مدد کرنے کے لیے ابھی تک کوئی سیاسی نمائندہ یا حکومتی سطح پر کوئی افسر نہیں پہنچا۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ متاثرہ افراد انتہائی غریب ہیں، ان کے پاس کھانے کے لیے دو وقت کی روٹی بمشکل پوری ہوتی ہے۔ حکومت اور انتظامیہ ان کی مالی مدد کرنے سمیت فوری طور پر گھر کی مرمت کروائے، تاکہ یہ غریب خاندان بارش کے موسم میں اپنے بچوں کو محفوظ چھت تلے لے کر بیٹھ سکے۔ کامران، اسکائی نیوز، وزیر آباد۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pt۔